ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے مختصر تاں کے کندکوٹ میں خبر دیندا ہوں تو میونسپل ملازمن جو محکمہ پبلک ہیلتھ خلاف احتجاج ملازمن پارا میونسپل آفس کا پریس کلب تائیں ریلی کڈی وئی ہے ملازمن جو چوڑا ہے تو پبلک ہیلتھ کیلاش کمار جی لاپرواہی سبب شہر میں دندے نالن جو پانی رستن میں داخل تھی ویو انہن ودھیک میڈیا سے گالائیندے چے تو کیلاش کمار کے جلد ہٹائے شہر کے گندگی میں بچایا وے بی صورت میں احتجاج جو دائرہ وسیع کیا ویندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com